वज़ीर मनसूबा बंदी असद उमर कराची में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। हुई है कि इसके ऊपर कानूनी कार्रवाई के लिए भी जो भी पिटीशन बनाने की जरूरत है वो की जाए। तो एक तो ये चीज मैंने आपसे बात करनी थी। दूसरी एक अजीबो गरीब चीज कल देखने में आई। आपको पता है कि मैं जिस वक्त कोरोना की बात करता हूं तो मैं उसके अंदर सियासत को बिल्कुल नहीं लेकर आता और ना मैं कोई तफरीक करता हूं किसी भी सूबे के दरमियान, लेकिन मैंने एक सादा सी बात कौम के सामने रखी और मुबारकबाद देना चाहता हूं मैं इस मौके पे पाकिस्तान की कौम को जिन्होंने बहुत ताउन किया। और एक वक्त ऐसा था कि आज से 6 माह पहले आलमी इदारे ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट छापी गई। उन्होंने कहा पाकिस्तान में 10 साल लगेंगे लोगों को वैक्सीन लगाने के लिए और 31 मई को हमने हदफ सेट किया कि इस साल के आखिर तक हमने 7 करोड़ पाकिस्तानियों को मुकम्मल तौर पे वैक्सीनेशन करनी है और अल्हम्दुलिल्लाह वो टारगेट पूरा हुआ। 7 करोड़ 15 लाख लोगों की मुकम्मल वैक्सीनेशन जो है वो दिसंबर 31 तक पूरी कर दी गई, मुकम्मल कर दी गई। साथ ही मैंने इसका जिक्र किया एक सच्चाई का जिक्र किया कि इस वैक्सीनेशन की मुहिम को करने के लिए वफाक की हुकूमत ने अपने बजट से इजाफी 250 अरब रुपए जो हैं वो खर्च किए और 250 अरब रुपए से ये तमाम पाकिस्तान के शहरियों के लिए इंतज़ाम किया गया। यार इसको रुकवा दो ना यार। ये पाकिस्तान के अवाम के लिए 250 अरब रुपए की वैक्सीन का इंतज़ाम किया गया और बिला तफरीक कि किस सूबे से उनका ताल्लुक है, इन वफाक ने हर पाकिस्तानी शहरी के लिए इसका इंतजाम करने के लिए कोशिश की। उसके बाद बिलावल जरदारी की हमशीरा जो है उन्होंने ट्वीट किया और उन्होंने कहा कि ये इसलिए है कि सूबे को कानून में बंदिश है कि वो वैक्सीन नहीं खरीद सकते। तो मैं चाहूंगा कि सिंध की हुकूमत इसकी जरूर वजाहत करे कि वो कौन सा कानून है जो सिंध की हुकूमत को अपने शहरियों के लिए वैक्सीन खरीदने से रोकता है। और ये मैं सियासी पॉइंट स्कोरिंग के लिए नहीं कर रहा, ये मैं इसलिए कर रहा हूं ताकि अगर कोई ऐसा कानून है जिसकी हमें आज तक खबर नहीं हुई, हमने बड़े कानूनी माहिरीन से पूछा, किसी कानूनी माहिर को इस कानून का नहीं पता कि जिसके जरिए एक सूबा अपने शहरियों के दिफा के लिए, सेहत की हिफाजत के लिए वैक्सीन ना खरीद सके। अगर ऐसा कोई कानून है तो हम उसको फिलफौर तब्दील करेंगे। इनके साथ मिलकर पीपल्स पार्टी के साथ हम कौमी असेंबली में ले जाते हैं और उसको तब्दील कराते हैं, क्योंकि हम चाहते हैं कि सूबे भी अपनी जिम्मेदारी अदा करें इसमें। लेकिन जाहिर है हमने किसी सूबे का इंतजार नहीं किया, ना जैसे मैंने कहा कि तफरीक की और वजीर आजम की अहकामात के मुताबिक 250 अरब रुपए इस मुश्किल हालात के अंदर IMF का प्रोग्राम होते हुए उसके बावजूद वफाक ने खर्च किया ताकि पाकिस्तान के अवाम की सेहत की हिफाजत की जा सके। साथ साथ मैं क्योंकि कोरोना की बात करूं, चलते चलते ये भी बता दूं, आज सुबह मैंने ट्वीट किया है, वाज़े निशानात नजर आ रहे हैं कि ओमिक्रॉन की वजह से एक नई जो है वो लहर आ रही है पाकिस्तान के अंदर। इसलिए आप सब लोग जो हैं अपनी हिफाजत करें और ये सब जहाँ पे जो बैठे हुए हैं इन सबको इस वक्त मास्क पहन के बैठना चाहिए और ये बगैर मास्क के बैठे हुए हैं तो इनको भी मैं तंबीह करता हूँ कि खुदा का वास्ता अपनी भी हिफाजत करें और दूसरों की भी हिफाजत करें। तीसरी आखिरी लेकिन शायद सबसे अहम चीज जिसकी मैं बात करना चाहता हूं, सिंध में पहले भी मुकामी हुकूमत का जो कानून मौजूद है वो कानून जो है वो किसी तौर भी पाकिस्तान के आइन के अंदर जो लिखा हुआ है 140A के अंदर कि एक ऐसा बल्दियाती निज़ाम होगा जो माली, सियासी और इंतजामी तौर पर खुद मुख्तार होगा। किसी सूरत भी सिंध का पुराना जो कानून था वो इस शर्त पर पूरा नहीं उतरता था और हमारे ख्याल में वो गैर आईनी था। इसीलिए इसके ऊपर पिटीशन फाइल की गई। एक MQM ने भी पिटीशन फाइल की। तहरीक इंसाफ की पिटीशन में खुद जाती तौर पे वजीर आजम इमरान खान पिटीशनर हैं, मैं उसका पिटीशनर हूं और आमिर कियानी साहब जो उस वक्त सेक्रेटरी जनरल थे वो पिटीशनर हैं और वो कोर्ट्स के पास मामला पहले से मौजूद था। अब इन्होंने जो तरमीम की और उसके बाद से जो ये फैसले करते रहे, ये तो जो रही सही बल्दियात के पास, मुकामी नुमाइंदों के पास इख्तियारात थे, ये उसको भी खत्म करने जा रहे हैं। ये गैर आईनी है, ये नामुकम्मल जमहूरियत है
اور میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ میری ذاتی رائے میں یہ پاکستان کے لیے خطرہ پیدا کر رہے ہیں. اور کیا وجہ ہے میری, میں یہ کیوں کہنا چاہتا ہوں. دیکھیں, پاکستان کے اندر ایک فیڈرل نظام ہے, اس کے اندر صوبوں کے پاس پہلے سے بھی اختیارات تھے, مزید بہت اختیارات کے اندر اضافہ کیا گیا 18ویں ترمیم کے ذریعے, جس کے اندر کچھ شاید دوبارہ اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے کہ کوارڈینیشن آپس میں ربط کیسے بہتر کیا جا سکے, لیکن مجموعی طور پہ ایک اچھی چیز تھی کہ صوبوں کو زیادہ اختیار دیا گیا. لیکن جس طریقے سے پاکستان میں مختلف صوبوں میں مختلف زبانیں بولنے والے, مختلف علاقوں کی نمائندگی کرنے والے لوگ ہیں, اور اس لیے ضروری ہے کہ پاکستان جو ہے وہ سارا اسلام آباد سے نہ چلایا جائے بلکہ اختیارات صوبوں کے پاس بھی ہوں. اسی طریقے سے تمام صوبوں کے اندر بھی یہ صورتحال موجود ہے. آپ پنجاب میں شروع کر لیں تو سرائکی علاقے سے آپ شروع کرتے ہیں, پھر پنجاب کا درمیانی سارا وسطی پنجاب کا سارا ایریا آتا ہے, اور اس کے بعد آپ شمالی پنجاب میں جاتے ہیں, وہاں پر ہند کو بولنے والوں کی بڑی تعداد ہے. آپ خیبر پختونخوا کے اندر دیکھیں تو آپ کو ایک طرف سرائکی بولنے والے ملیں گے, ایک طرف ہند کو بولنے والے ملیں گے. پشتو بولنے والوں کی ظاہر سب سے بڑی تعداد ہے وہاں پہ. پشاور میں پشاوری بولنے والے بہت سارے ہیں. اس کے بعد بلوچستان کو دیکھیں تو بلوچستان کے اندر پشتو بولنے والے, براہوی بولنے والے, بلوچی, ظاہر سب سے زیادہ بلوچ ہیں, بلوچی بولنے والے وہاں پہ موجود ہیں. اچھا, وہاں پہ مکران ڈویژن کی ایک الگ ہی وہاں پہ ثقافت ہے اور ایک الگ مزاج ہے. اسی طریقے سے سندھ کے اندر جو ہے وہ تو پاکستان کے آئین کے اندر لکھا ہوا ہے کہ ایک شہری اور دیہی جو ہے وہ دو الگ الگ تفریق کی ہوئی ہے. تو جب تک ہم اختیارات مقامی سطح تک نہیں پہنچائیں گے تو لوگوں کی اپنی جو سیاسی شناخت, اپنی سیاسی جو ان کو اختیارات چاہیے وہ ان کو نہیں ملیں گے. تو آپ پاکستان کے اندر ٹینشن کریٹ کر کے رکھیں گے, آپ پاکستان کے اندر ایسا ایک سیاسی نظام رکھیں گے جس کے اندر آپ کو کوئی نہ کوئی حصہ پاکستان کا اور پاکستانیوں میں سے کوئی نہ کوئی گروہ جو فریق جو ہیں وہ غیر مطمئن نظر آئیں گے. اس لیے پاکستان جیسے ملک کو چلانے کے لیے جہاں لوگ مختلف, ظاہر ہے اردو قومی زبان ہے, سب اردو بولتے ہیں اور یہ بہت ہماری ایک قدر مشترک ہے, لیکن اس کے علاوہ مادری زبانیں لوگوں کی مختلف ہیں. اسی طریقے سے مختلف علاقوں کی مختلف ضروریات ہیں. تو ہمارے خیال میں یہ پاکستان کی سالمیت کے لیے, جمہوریت کے استحکام کے لیے بہت ضروری ہے کہ ایسے مقامی حکومت کے نظام ہوں جس کے اندر بلدیات جو ہیں وہ خود مختار ہوں, آئین کی روشنی کے اندر ان کے پاس جو اختیارات ہونے چاہیے وہ ہو موجود. اور انہی کو سامنے رکھتے ہوئے اپنے خیبر پختونخوا, پنجاب اور اسلام آباد میں جو قانون سازی کی ہے وہ اسی معیار پہ پوری اترتی ہے. پہلے بھی میں نے کہا تھا, ہم ابھی دوبارہ میں آپ کے سامنے دہرانا چاہتا ہوں, ہم یہ اسمبلیوں میں بھی اٹھاتے رہیں گے, ہم یہ آواز سندھ کے ہر شہری تک بھی پہنچائیں گے, اور ہم قانون کا دروازہ جو ہے اور کورٹ کو دستک ہم نے پہلے بھی دی ہے, اور مزید میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ پٹیشن تیار کی جا رہی ہے اس نئے قانون کے خلاف پٹیشن فائل کرنے کے لیے. تو یہ 3 اہم چیزیں تھیں جس کے لیے آج یہاں پر میں آیا تھا. میں اسی پر اختتام کرتا ہوں, اگر کوئی سوالات آپ کے. جی اسد عمر صاحب, سوال یہ ہے کہ جو ابھی آپ نے ضمنی بجٹ پیش کر کے 350 ارب روپے کے ٹیکس لگائے, تو پبلک تو ویسے ہی بدحال ہے, جو یہ آپ کا الزام ہے, آپ کیا سمجھ رہے ہیں عوام کی مشکلات میں اور اضافہ نہیں کرے گا؟ دیکھیں, اس میں ظاہر ہے کہ پاکستان جو ہے ایک IMF پروگرام کے ذریعے اس وقت ملک چل رہا ہے, اور پچھلے یہ بدقسمتی سے ہماری تقریباً 30 سال سے زیادہ یہی صورتحال ہے کہ تقریباً تمام ہی وقت جو ہے وہ IMF پروگرام میں ہی پاکستان ہوتا ہے. اس پروگرام کے تحت ان کی جو ڈیمانڈز تھیں, اس ڈیمانڈز کے اوپر ملک کی صورتحال کو دیکھتے ہوئے, ضروریات کو, عوام کی ضروریات کو دیکھتے ہوئے فائنانس منسٹری نے نیگوسیشنز کی. بڑی دیر تک یہ نیگوسیشن چلی, اور وہ جو ہدف تھا اس کو کم کرنے میں بھی کامیاب ہوئے. تو وہ 700 ارب روپے سے کم کر کے تقریباً 343 ارب روپے ہیں. اس 343 ارب روپے میں سے بھی جس طریقے سے انہوں نے کیا ہے, 262 ارب روپے کے ایسے ٹیکسز لگے ہیں جن کا ریفنڈ مل جائے گا, اور یا وہ ایڈجسٹیبل ہیں آپ کے دوسرے ٹیکسز کے اگینسٹ. تو اس کا مطلب کہ ان 262 ارب کا کوئی بوجھ عوام تک نہیں پہنچے گا, وہ ایک سسٹم کے ریفارم کے لیے کیے جا رہے ہیں. 71 ارب روپے جو ہیں وہ براہ راست ٹیکس ہیں, اور اس میں بھی زیادہ تر کوشش یہ کی گئی ہے کہ ایسی چیزیں ہوں اس کے اندر جو عوام کی روزمرہ استعمال کی چیزیں نہ ہوں. تو صرف اس وقت فائنانس منسٹری کے تخمینے کے مطابق 2 ارب روپے کے ایسے ٹیکس ہیں جو کراچی میں وفاقی وزیر برائے منصوبہ بندی اسد عمر نیوز کانفرنس کر رہے ہیں. اسی کے